बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ नासिर नकवी आयनन के साथ इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। नाज़रीन किराम, ये अय्याम अज़ा हैं। इस्लामी कैलेंडर का पहला साल शुरू हो गया 1444 हिजरी का मुहर्रमुल हराम। इस्लामी कैलेंडर में पहला महीना भी क़ुरबानी से है और आखिरी महीना भी क़ुरबानी से वो क़ुरबानी जो है, पहला महीना है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की क़ुरबानी जो वाक़े करबला से है, और आखिरी क़ुरबानी जो आखिरी महीने में ज़िलहज के महीने में है वो जनाब इब्राहीम के हवाले से, जिसकी हम सुन्नत इब्राहिमी अदा करते हैं हज़रत इस्माईल की क़ुरबानी के हवाले से। दो ही चीज़ें हैं कि ये सारी चीज़ें जो हैं ये अल्लाह ताला ने इम्तिहान में लिया था। एक तो इस्लाम की सरबलंदी के लिए, एक ये कि अपने बंदों को देखने के लिए कि हमसे कितना प्यार करते हैं, मेरे लिए क्या जिस्म जान भी कुर्बान कर सकते हैं कि नहीं। तो इमाम हुसैन ने 10 मुहर्रमुल हराम को जो करबला में अपने पूरे ख़ानदान, अपने अजीज़ और रफ़क़ा को कुर्बान किया, वो भी एक मिसाल है। ये सारी बातें आपसे करूँगा और इसमें रवादारी और बर्दाश्त का बड़ा उनसर एक है। लेकिन पहले आपसे गुजारिश है कि आईएनएन को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का भी इज़हार करें, क्योंकि इस्लामी महीने का आगाज़ है। बहुत सी आपके लिए दुआएं हैं कि अल्लाह ताला ये साल नया आपके लिए, हमारे लिए बेहतर साबित करे और हमारी जो मुश्किलात हैं ममलकत पाकिस्तान में उसमें कमी हो। लेकिन मामलात क्या है? मामलात ये है कि जब भी मुहर्रमुल हराम आता है, कुछ दुश्मन लोग, यानी जो ममलकत के दुश्मन लोग, कुछ पोशीदा दुश्मन लोग जो पसे पर्दा होते हैं, वो जान के फ़िरक़ा वाराना फ़साद की छोटी मोटी कोशिश करते हैं। भाईचारे की बेहतरीन मिसाल देखनी है, कौमी यकजहती की बेहतरीन मिसाल देखनी है, बैनुल मसालिक की बेहतरीन मिसाल देखनी है, तो अंदरून लाहौर शहर को आप देखें कि वहाँ शिया सुन्नी का कोई तफर्रक नहीं है, बल्कि इन 10 दिनों में बेहतरीन इंतज़ाम सुन्नी हजरात करते हैं उन तमाम इलाक़ों में जहाँ मजालिस अज़ा होती हैं, जहाँ सोगवार लोग गुज़रते हैं, जहाँ से वहाँ सबीलें लगती हैं, वहाँ लंगर तकसीम होता है। और एक रवायत कायम है कि नहीं, बात यह है कि नवासे रसूल की शहादत पर का दिन मनाना जो है अपने अपने अंदाज़ में मनाएं। एक ही उसूल होना चाहिए दुनिया में, और कोई उसूल नहीं है, ना कोई उसूल आपको बचा सकता है। कुरान और सुन्नत के मानने वाले हैं, एक अल्लाह, एक रसूल, एक कलमा। लेकिन इसके बावजूद अगर हम लोग गुत्थम गुत्था हो जाएं किसी के इशारे पे, किसी की वजह से, किसी की शरारत पे, तो ज़ाहिर है क्या होगा, मिल्लत मुस्लिमा का नुकसान होगा, मिल्लत इस्लामिया का नुकसान होगा। तो इस नुकसान से बचें। इन दिनों में ख़ास तौर पर बहुत ज़्यादा लोग जो हैं वो जानबूझ के शरारतें करते हैं। अब इसका एक ही फार्मूला है, फार्मूला ये है, अपना दीन छोड़ो ना, किसी को छेड़ो ना। कहते हैं ना कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये रवायत है, ये हदीस मौजूद है कि देखो, तुम अगर किसी के झूठे खुदा को कुछ कहोगे तो वो तुम्हारे सच्चे खुदा को बुरा कहेगा। लिहाजा आप किसी को कुछ मत कहें, आप अपने ईमान पर कायम रहें। और आखिरी जो फ़ैसला होना वो ईमान पे होना है, ईमान के बग़ैर नहीं होना। यानी क़यामत के दिन भी जब आपको उठाया जाएगा तो ईमान पे बात होगी, वरना अल्लाह रसूल के मानने वाले आप भी हैं, हम भी हैं। और करबला में भी जहाँ पे हुआ था मार्का, ये वहाँ भी हुआ था। और इसी वजह से ये कहा जाता है कि 2 शहज़ादों की लड़ाई थी ना, 2 शहज़ादों की लड़ाई नहीं थी, एक इस्लाम की बका की लड़ाई थी, एक नवासे रसूल का क़ुरबानियों का एक मरहला था, मार्का था, मार्का राई थी इस्लाम की सरबलंदी के लिए, और दूसरी जानिब इस्लाम की शक्ल बिगाड़ने के लिए यजीद का कारनामा था। तो उस लड़ाई में इस्लाम बचा क्यों? कि वो कहते हैं इस्लाम के दामन में बस 2 ही वो कहें चीज़ें कि ज़रबे यदुल्लाही, एक सजदा शब्बीरी। इसी तरह जोश ने कहा कि इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। आप हिंदू को देखें, आप सिख को देखें, आप दूसरे गैर लोगों को देखें, गैर मज़हब के लोगों को देखें, वो इस कुरान बानी को बड़े खराज तहसीन पेश करते हैं और बड़े अदब से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का नाम लेते हैं। लेकिन हमें छोटे छोटे लोगों ने, कुछ ज़ाकिरीन ने, कुछ उलमा ने, आक़िबत नांदेशों ने ऐसा मुश्किलात में उलझा दिया है कि हम जैसे ही ये अय्याम आते हैं, अय्याम अज़ा, जिसमें हमें गम करना चाहिए या हमें कम से कम सिरनगू रहना चाहिए कि इस दुनिया में जो अल्लाह ताला ने जिन लोगों के लिए बनाई थी, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, उनके ख़ानदान का, उनके खानवादे के साथ जो कुछ हुआ वो कोई अच्छा नहीं हुआ।
تاریخ کا ایک سیاہ باب ہے، لہٰذا ہمیں تو صرف نگو رکھنا چاہیے کہ یار یہ واقعہ بھی ہوا ہمارے ہاں، اسلام کے نام پہ ہوا یہ واقعہ، تو افسوسناک تو بات ہے۔ لیکن دوسری جانب جب مقابلے بازی ہو گئی تو اس میں تفرقہ ڈالا گیا۔ اسلام کہتا ہے کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور تفرقہ نہ ڈالو، تفرقہ ڈالنے والے ہم ویسے نہیں۔ اسی لیے وہ کہتا ہے کہ اسلام میں قتل و غارت گری بالکل نہیں ہے۔ اگر کسی ایک کو بھی آپ نے مارا، کہیں یہ نہیں کہا کہ کسی کافر کو مارا، کسی عیسائی کو مارا، کسی ہندو کو مارا، کسی سکھ کو مارا، وہ کہتا ہے کہ اسلام میں اگر کسی ایک انسان کو قتل کیا تو گویا تم نے پوری انسانیت کو قتل کیا۔ اسلام مکمل ضابطۂ حیات ہے، قرآن نسخہ کیمیا ہے، ہمیں اسلام اور قرآن پر پابندی سے عمل درآمد کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، دنیا داری میں ہم دنیا کی رنگینیوں میں بہک گئے ہیں، ہم اس طرف صحیح معنوں میں وہ نہیں آ سکے کہ ہم دعویٰ کریں کہ ہم بہت بڑے مسلمان ہیں، لیکن جہاں ہیں، جیسے ہیں، جس مسلک کے ساتھ اپنے کے ساتھ رہیں تاکہ آپ کا ایمان بہت مضبوط رہے، اور جب آخری دن یوم حساب آئے تو پھر ہم کہیں کہ ہمارا ایمان یہ تھا، ہم ایک اللہ کو ماننے والے تھے، ایک رسول کو ماننے والے تھے، ایک نبی کو ماننے والے تھے، ہم ایک امام کو ماننے والے تھے، یا ہمارا امام کون تھا۔ ہم نے جو دنیا میں اگر کسی سے کوئی اچھی باتیں سیکھی تو وہ لوگ تھے جو گھرانہ تھا حضرت آقائے دو جہاں کا، ان کے گھرانے سے، ان کے نواسے نے جو قربانی دی اس کو ہم قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ ہم وہاں نہیں تھے، لیکن یہ واقعہ اتنا بڑا ہے کہ ہم آج بھی وہیں ہیں اور ہم آنسو بہاتے ہیں۔ اچھا آنسو نہ بہائیں، آپ کی مرضی، آپ کا اپنا انداز ہے۔ کہتے ہیں نا 10 محرم الحرام کو ہمارے ہاں ہمارے جو اہل سنت برادری ہے وہ جاتے ہیں قبرستانوں پہ، وہ اپنی قبروں کو درست کرتے ہیں، وہاں مٹی چڑھاتے ہیں، اس کو سب کچھ کرتے ہیں کہ انہیں اپنے پرانے یاد آتے ہیں، اپنے بزرگ یاد آتے ہیں۔ جبکہ دوسرے جو شیعان حیدر کرار ہیں وہ اس دن وہاں نہیں جاتے، وہ اپنا غم ان کے ساتھ ہی رکھ دیتے ہیں کہ جب تک ان کا تیجا نہیں ہوگا، اگر ان 10 محرم میں یام اعظم میں کوئی کسی کا انتقال ہو جائے تو وہ اس کا سوئم بھی نہیں کرتے ہیں۔ سوئم کیا ہے؟ دعا ہے، بخشش کی دعا ہے۔ کچھ لوگ دعا کرنا چاہتے ہیں، کچھ لوگ نہیں کرنا چاہتے، تو کسی پہ انگلی مت اٹھائیں، اس لیے کہ پھر وہ آپ کے مذہب اور مسلک پہ انگلی اٹھائے گا۔ بہترین کلیہ اپنا چھوڑو نہ، کسی کو چھیڑو نہ، معاملات سیدھے سے ہیں، اللہ کی بندگی کریں، اس کی توحید کریں، آقائے دو جہاں کی نے جو کچھ سمجھایا، جس طرح بھی کہ جتنا عمل درآمد کر سکتے ہیں وہ کریں، اور سب سے پہلے وہی ہے کہ جھوٹ نہ بولیں۔ کیونکہ انہوں نے کہا تھا کسی کو کہ اگر تو نے انسان بننا ہے، آدمی سے انسان بننا ہے تو پھر جھوٹ بولنا چھوڑ دیں۔ تو اس نے جھوٹ بولنا چھوڑا تو اس کی زندگی بدل گئی تھی۔ کوشش کریں، ہم لوگ تو دیکھیں نا انسان غلطی کا پتلا ہے، ٹھیک ہے نہیں پورا مکمل اس پہ آ سکتا، لیکن جتنا بھی آ سکتا ہے اتنا ہمیں بہتری ہونی چاہیے، اور اس بہتری کی ہمیں کوشش کرنی چاہیے۔ کوشش ہم کریں، وہ کہتے ہیں ہمت مرداں مدد خدا، تو اللہ تعالیٰ خود مدد کرے گا، اس لیے کہ راستے وہی کھولتا ہے۔ اس نے ہمیں کان دیے سننے کے لیے، اس نے ہمیں آنکھیں دی دیکھنے کے لیے، اس نے ہمیں دل و دماغ دیا ہے، اشرف المخلوقات بنایا ہے، تو پھر ہمارے فیصلے بھی تو اشرف المخلوقات ہونے چاہیے۔ لیکن چونکہ رحمان کے ساتھ شیطان ہے لہذا ہم بہک جاتے ہیں۔ آج کے دن جو ہیں، آج کے دنوں میں، ان ایام اعظام میں کم از کم ہم اور آپ بہکے نہ، کوشش کریں، شاید یہی ہماری قبولیت ہو جائے، یہی ہماری بخشش کا سامان بن جائے۔ تو میں اسی دعا کے ساتھ کہ آپ سلامت رہیں اور آپ ملک و ملت کے لیے امن و سلامتی کا باعث بنیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے، ہمارے لیے بھی آسانیاں پیدا کرے، اور ہمیں اور آپ کو اس قابل بنائے، اور ہمارے حکمرانوں کو خاص طور پہ اس قابل بنائے کہ وہ ہم اور آپ کے لیے، سب کے لیے، مملکت کے لیے، مملکت کی ترقی کے لیے، مملکت کی خوشحالی کے لیے آسانیاں پیدا کرنے لے بن جائے، تو پھر تو کیا ہی بات ہے۔ چلیں بہت زیادہ نہ صحیح، تھوڑا صحیح ہم لوگ صبر کر لیں گے، صبر و استقامت سے گزار لیں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بار بار یہ پیغام دیا ہے کہ العصر ان الانسان لفی خسر، کہ قسم زمانے کی انسان خسارے میں ہے، لیکن اس نے یہ بھی بتایا ہے کہ جن لوگوں نے صبر کیا، استقامت پر ہے، حق کا ساتھ دیا، ان کے لیے کوئی چیز نہیں ہے۔ تو ہم اگر اتنے نہیں ہو سکتے، کچھ تھوڑا بہت تو ہو سکتے ہیں، جتنا بھی ہم ہو سکے ہمیں اور آپ کو کوشش کرنی چاہیے، خاص طور پہ جب یہ خصوصی ایام اسلامی آتے ہیں تو ان میں ہمیں تھوڑا جس طرح ہم بڑے زور شور سے عید الاضحیٰ، عید الفطر سب کچھ مناتے ہیں، سنت ابراہیمی پہ قربانیاں دیتے ہیں، اسی طرح اس قربانی کو یاد کرتے ہوئے ہمیں اسلام اور اسلام کی سربلندی کے لیے کوئی نہ کوئی ایک قدم بھی ہم نے اٹھا لیا ایک سال، کیا پتہ اگلے سال ہم ہوں گے یا نہیں ہوں گے، تو پھر ہماری جو عاقبت ہے وہ سدھر جائے گی۔ آج اتنا ہی، آپ سے زیادہ سے زیادہ گزارش کہ ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، بلکہ اپنی قیمتی رائے کا بھی اظہار کریں۔
سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔